ناظرین آداب، خبرن ہند بلٹنک چارف حسین قادری حاضر، گوڑ خاص خاص خبرن پیٹ اک نظر۔ جموں کشمیر مسلم لیگ تو تحریک حریت ملک دشمن سرگرمی انجام دن تو ملکس خلاف سازش کرنے کس پاداشس مز یو اے پی ایکٹ 1967 تحت غیر قانونی تنظیم قرار۔ دوہس مز وزیر اعظم مودی تو قطر کس امیر شیخ تمیم بن حمد ثانیس درمیان دو طرف کت بات، بھارت قطر دوستی مزید پائیدار بنانے کے طور طریقن پیٹھ کورک تبادلہ خیال۔ سوارین ٹرانسپورٹ بہتر سہولت تو آیتن تھونے باپت سمارٹ سٹی آر ٹی سی کن عہدے دارن تو آر ٹی او کشمیرس اک جامع پلان ترتیب دنک صوبائی کمشنر کشمیر سند ہدایت، تو سپریم کورٹک چنوی چند سکیم ہز عینی جوازت ختم کرنک فیصلے ونن زی امی سچ آر ٹی آئی تو آرٹیکل 1A خلاف ورزی سپدان۔ ون خبر تفصیل سان۔ داخلہ وزارت طرف جاری نوٹیفکیشن مطابق مسرت عالم سن قیادت واجن جموں کشمیر مسلم لیگ تو تحریک حریت ملک دشمن سرگرمی انجام دن جموں کشمیر ملک نش الگ کرنے تو یت اسلامی قانون نافذ کرنا ست ست ملکس خلاف سازش کرنے یونکس پاداشس مز یو اے پی ایکٹ 1967 تحت غیر قانونی تنظیم قرار دن آمت۔ نوٹیفکیشن مز یہ ون آمت تحریک حریت لیڈر تو کارکن جموں کشمیرس مز ملٹنٹ سرگرمین ہز حمایت کرنے حفاظتی عملس پر لگاتار کنہ چلاونے تو دیمی غیر قانونی سرگرمی انجام دن باپت پاکستان تو امچن حمایتی تنظیمن ست ملٹنسی حص دن باپت فنڈ جمع کرنس مز ملوث لبن آمت۔ خبرن ہند سلسلہ جاری۔ گوڑی وقف کشمیر، ایک نام، ایک احساس، جس کی پہچان دکھتی ہے اس کے ہر گھوشے میں، اس کے ہر پہلو میں۔ کبھی یہ جھلکتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، تو کبھی مہمان نوازی کے ذائقے میں۔ یہی پہچان ہے یہاں کے کاریگروں کے جادو میں، موسیقی کی کشش میں، محبت کی گرماٹ لیے کہنے کے رنگ میں۔ اور یہی پہچان ہے یہاں کے ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے، کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ گولڈی میٹ مٹن مسالے، جو آپ کے ہاتھ کا مٹن کھائے زندگی بھر آپ کا ہو جائے۔ ایک نام، ایک احساس، جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے، اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بنا۔ خبرن مز بی تہد خیر مقدم۔ متحدہ عرب امارات دون دہن دور مکمل کرنے پتہ وت وزیر اعظم نریندر مودی رات شامس قطر چہ رازدانی دوہا۔ دوہس مز کر وزیر اعظم مودی قطر کس امیر شیخ تمیم بن حمد ثانیس سی دو طرف کت بات۔ خارجہ وزارت سن ترجمہ رندھیر جیسوالن وون سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکسس پہ وزیر اعظمن کر قطر کس خارجہ وزیرس سود مت میٹنگ، تو ات میٹنگ مز آو پان ون خیال ہند تبادلہ کرنے علاوہ تجارت، سرمایہ کاری، توانائی تو اقتصادی معاملن ہند شعبن مز پان ون اتواسس پوچر دنس پہ زون دن۔ وزیر اعظم لیک قطر کس وزیر اعظمس ست ملاقات متعلق پن توسرات ایکسس پہ، تو وون ات میٹنگ دوران سپد بھارت قطر دوستی مزید مستحکم کرنے کن طور طریقن پہ خیال ہند تبادلہ۔ امہ بروہ کور قطر واتنس پہ خارجہ معاملن ہند وزیر سلطان بن سعدن وزیر اعظم مودی سند خیر مقدم۔
لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کر آج سنت ہری رام داس پبلک سکول منڈلس من سالانہ دہچہ تقریب میں شرکت تو کریک شری شیو مندر نیاس ٹرسٹ طرف چلانے ین والے سکول چہ کارکردگی ہند تعریف تمو کو طالب علم باندھ باندھ تم بنوین پنڈت مدن موہن مالویا تو ڈاکٹر سروپلی رادھا کرشنن پن وستاد کرن تہذ ہائے مچ وت پہ پکن کوشش ایل جی این ون ملکس مز نو تعلیمی پالسی رج کر آمت تو ون سون فرض زس کرو سو نو تعلیمی پالسی ولی ولی پانا باپت کوشش ہند ڈویژنل کمشنر وجے کمار بدورین دت سمارٹ سٹی آر ٹی سی کن عہدیدارن تو ہندس آر ٹی او اس ہدایت زم دین لکن ہز سہولت باپت اخ جامع پلان ترتیب یوتن سوار پن بس اسٹاپن پہ مقرر وقتس اندر گاڑی ہز دستیبی ممکن بنے ات سلسلس مز سپز آز اعلی سطرچ میٹنگ ڈویژنل کمشنر سن سربراہی مز منعقد یت مز سی ای او سمارٹ سٹی تو کمشنر ایس ایم سی ڈاکٹر اویس احمد منیجنگ ڈائریکٹر جے کے آر ٹی سی ایس ایس پی ٹریفک سٹی آر ٹی او کشمیر تو ٹرانسپورٹ ایسوسیشن ہندو ممبرو شرکت کر ڈویژنل کمشنرن بوجھ ٹرانسپورٹرن ہند کہیا مسلہ تو دتک تمن یقین قلیل وقتس اندر ان تہ مسلہ انزراؤن تمو دت ای رکشہ آٹو ہند باپت اخ موثر پالسی ترتیب دن تہ ہدایت ڈویژنل کمشنرن وون سارنی تولک درن یہ کت یقینی بنانے باپت سواری بسن ہند روٹ تو اوقات گھن مستحر کرنے یین یوتن سواری پن سفر پروگرامس تحت شروع کرت ہیکن سیکرٹری سکولی تعلیم ڈاکٹر پیو سنگلن ہوت آز ڈائریکٹر ڈائریکٹریٹ آف سکول ایجوکیشن کشمیر منعقد اکس میٹنگ دوران کشمیر صوبس مز محکمہ طرف جاری سرگرمین ہند جائزہ میٹنگ دوران کور ڈائریکٹر سکول ایجوکیشن کشمیر ڈاکٹر تصدق حسین میرن محکمہ چن موجود سرگرمین ہند خاک پیش امہ علاوہ آئی سیکرٹریس ان والین دہن مز سکول دوبارہ یلہ تراونے کے سلسلس مز محکمہ طرف کرنا آمچن انتظامن متعلق زانکاری دن ات دوران دت سیکرٹرین متعلق افسرن ہدایت تم کرین میری تعلیم فراہم کرین یقینی بنانے باپت پریت کا اقدام ڈاکٹر پیو سنگلن کور نظم تعلیم کشمیر ڈاکٹر تصدق حسین میرس ست پلوامک دور تو تلک ہائی سکول پہوس مز آغاز لیب دس پتہ کر سیکرٹرین مہجور میموریل ہائر سیکنڈری سکول پلوامہ منعقد کرنا آمچہ اکس تقریب مز شرکت تو بغرائے تت محکمہ مز کام کران سی پی ڈبلیو ملازمن ہندس حقس مز مستقلی ہند آرڈر ات دوران کر سیکرٹرین تتہ موجود طالب علم تو وستادن نش موجود تعلیمی سرگرمین متعلق کت گراہکن ہندین معاملن ہند محکمہ کمشنر سیکرٹری زبیر احمدن کر آز کنگن کس کانفرنس حالس مز اکہ عوامی دربار صدارت کمشنر سیکرٹرین کور ات موقع پہ موجود عوامی وفدن ست ملاقات تو بوزک تہند مسلہ غور سان لکہ وفدو تھو اکحال قدل لکن ہند ناو وقف کرنک سندھ نالس اند پک ناجائز تجاوزات ہٹاونک تو اندرونی گلی کوچن ہز شیر پور کے حوالہ پن مطالبہ تمن برہ کن کمشنر سیکرٹرین دت وفدن یقین ترقیتی کام مکمل کرنے علاوہ ین دیم معاملہ انزراؤنے باپت اقدام کرنے عوامی دربارس مز ایڈیشنل ضلع ترقیتی کمشنرو علاوہ دیمن محکمن ہند عہدیدار تہ موجود کپوار ضلع ترقیتی کمشنر آیوشی سدنن کر آز قومی روڈ سیفٹی رت کس سلسلس مز جاری تقریباً ہز اختتمی نشستس مز شرکت یہ تقریب اس موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹن ٹرانسپورٹرز ویلفیئر ایسوسیشن کے اتوا سے منعقد کرمت ات موقع پہ روڈ سیفٹی اہمیت وطلاوان کور ضلع ترقیتی کمشنرن ٹرانسپورٹرن تاکید تم کرین ٹریفک قانونن پہ پور پا عمل یو سڑک حادثن اندر انسانی زو ضائع سپدن رکاونے یین تمو وون موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹس یہ تہ زی ٹریفک قانون زانکاری لکن تام واتاونے خاطر کرین تم زیادہ کھوتے زیادہ کیمپین ہند انعقاد سپریم کورٹن بوزنو چنوی چند سکیم ہز آئینی جوازت ختم کرن فیصلہ تکیاز امہ سات آر ٹی آئی تو آرٹیکل کنوہ ون ایٹ خلاف ورزی سپدان سپریم کورٹک پانچ رکنی آئینی بینچ یمی سربراہی چیف جسٹس آف انڈیا جسٹس ڈی وائی چندر چور کران وون زی یہ سکیم چھ شہرین ہندین معلومات ہند حق خلاف ورزی کران سپریم کورٹن وون زی سٹیٹ بینک آف انڈیا تم رکاون تم بانڈز جاری کریں فوری طور تو کرین اتین ہند تفصیل الیکشن کمیشن آف انڈیا فراہم عدالت عظمن وون زردارن خلاف لڑنے تو اتی دن والن ہز رازداری برقرار تھاون بیان کرن مقصد چھن امہ سکیم ہند دفاع کرن کورٹن وون زردار رکاون واحد طریقہ ہکن انتخابی بانڈ است یہ سکیم اس سرکارن 2 جنوری 2018 مز ترتیب دزمت اس سیاسی فنڈنگ مز شطر اننے چن کوشن ہند حصہ رنگ سیاسی جماعتن دن آمتن نقد اتین ہند متبادل رنگ پیش کرنا آمت عوامی نمائندہ ایکٹ 1951 کے سیکشن 23 اے تحت صرف سیاسی جماعت رجسٹرڈ تو یمک
تو یمو لوک سبھا یا کن تہ ریاستی اسمبلین ہند پتمین چناون من پولنگ ہند اک فیصد کھت کم ووٹ آسن حاصل کرمت تم انتخابی بانڈ حاصل کرنک اہل نیشنل کانفرنس صدر تو لوک سبھا ممبر ڈاکٹر فاروق عبداللہ ووت تہذ پارٹی کر والے لوک سبھا چناون مز کن تہ پارٹی ست اتحاد بلکہ لڑن تم پنس بل بوتس پہ الیکشن تمو وون سری نگر آج میڈیا نمائندہ سی کت کر نیشنل کانفرنس لڑ انڈیا الائنسس مز روزت ہم خیال پارٹی سی چناؤ ڈاکٹر فاروق کر واضح زی نیشنل کانفرنس لڑ الگ پہ چناؤ تو تم پہ کر سو کن دمی اتحاد ست رل فیصلہ تمو وون الیکشن کمیشن زی سو کرین لوک سبھا چناون سی سی جموں کشمیر مز اسمبلی چناؤ کرنانک تہ اعلان امہ برہ کور پارٹی صدر دفتر پہ کارکنن تو لیڈرن ست ملاقات تو کورک تم تاکہ زی تم تھوین پارٹی مستحکم بنانو تو ان ول چناؤ نظر تل تھوت ووٹرن پانس کن پھرنے باپت زمینی سترس پہ پن پان وقف جموں کشمیر اپنی پارٹی طرف آئی آج شپین کس کانٹی بدر گامس مز اک سیاسی ریلی منعقد کرنے یت مز پارٹی کارکنن ہند اک بڑ تعداد شرکت کر اپنی پارٹی ہند سربراہ سید الطاف بخاری کو ریلی تقریر تو بناوک حریف جماعت تنقید نشانہ پتہ وون پرتار وسیل سی کت کر الطاف بخاری جموں کشمیر چین سیاسی پارٹین متعلق زمو پارٹی زمینی سترس پہ پن وجود ختم کورمت تو کرن ان ولس وقت مز لوک پور پٹ رد تمو وون نریندر مودی سند جموں کشمیر کس امکانی دورس متعلق زمن ومید وزیر اعظم کرن جموں کشمیر باپت خصوصی پیکیج اعلان اینجلس کلچرل اکیڈمی طرف آو شہری خاص لٹریری تو کلچرل ویلفیئر سوسائٹی ہند اطفا سے سری نگر کس اکس ہوٹلس مز نعت مقابلک سنز کر نعت خانی ہز ات محفل مز کر معزز شخصیتوں علاوہ طالب علم ہند اک بڑ تعداد شرکت تعلق درو کر محفل کامیاب بنانے باپت تمام حاضرین ہند شکریہ محفل اند واتنس پہ آئی مختلف شخصیتن مز انعام تہ بگرونے بھارتی فوجن گریز کس بکتورس مز اگنی ویر امیدوار ہند باپت اسپیشل رجسٹریشن سینٹر قائم کورمت ات سینٹرس پہ ہیکن تم ساری نوجوان انٹرنیٹ چہ سہولتوں نش فائدہ تلت یم اگنی ویر یوجنائی مز بھرتی ہن خواہش تھوان آسن بھارتی فوج مطابق چھ ایل او سی ایس نکھ روزن والین اکثر لکن انٹرنیٹی سہولت آیتن لہذا چھ یہ سینٹر نوجوان ہند خاطر وقف تھونے آمت موسمیات محکمہ کی پیشن گوئی مطابق جموں کشمیر مز پگہ شام تام آب پٹ 90 روزن انمان سری نگر اس آز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 17.7 ڈگری سیلسیس یل زن پتم رس کم کھت کم درجہ حرارت منفی 3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا آو جمع آو آز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 23.9 ڈگری سیلسیس یل زن پتم رس کم کھت کم درجہ حرارت 8.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا آو ات سات خبر ہند یہ بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زانہ موقع ہوں تھی سون ایکس ہینڈل تو فیس بک پیج ایٹ ڈی ڈی نیوز سری نگر فالو کرت امہ علاوہ خبر یوٹیوبس پہ تستیاب دی فی الحال اجازت خدا حافظ